बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दिस माय व्लॉग और मैं हूं इदरीस सलमान। आज 1 मार्च 2023 है और दिन है बुध। आज के व्लॉग में मैं आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो सोमोटो नोटिस है इसके हवाले से जो प्रोसीडिंग चल रही है इसके ऊपर बात करना चाहूँगा। इस वक्त जबकि मैं व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का अभी तक जो है जो महफूज फ़ैसला है उसका अभी तक ऐलान नहीं हुआ। तो आज के इस व्लॉग को मैं दो हिस्सों में करना चाह रहा हूँ, यानी फैसले के आने से पहले और फैसला आने के बाद के ऊपर तासुरात। तो अब कल से इस मौजू पे बहुत ज़्यादा चेमोगोइयाँ हो रही हैं, बहुत ज़्यादा तबसरे हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा तजिए पेश किए जा रहे हैं। मैं भी इस हवाले से कुछ इस बात पे कहना चाह रहा हूँ। तो इसको मैंने ये जो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ ये अभी फ़ैसला नहीं आया और इसमें जब फ़ैसला आ जाएगा उसके बाद मैं रिकॉर्डिंग करके ये व्लॉग इकट्ठा मैं इसको जारी करूँगा। तो अब इसमें क्या होगा, ये है 1 मिलियन क्वेश्चन। तो इस बात को देखने के लिए कि बेसिकली इस वक्त इशू क्या था। इशू ये था कि आइन के आर्टिकल तो बड़े वाज़े हैं असम्बली के डिज़ोल्व होने के बारे में भी और इलेक्शन होने के बारे में भी। इससे पिछले व्लॉग में मैंने उस आर्टिकल्स के हवाले से बड़ी तफसीलन बात की थी। मतलब आइन का आर्टिकल 112 है जो कि असम्बली की तहलील के बारे में है, यानी सूबाई असम्बली या कौमी असम्बली जो है वो वज़ीर आला और गवर्नर की एडवाइस पर जब तोड़ी जाए। और आइन का आर्टिकल 224 है जो कि इलेक्शन के इनेकाद के बारे में है। अब हम ये था कि नए इलेक्शन का ऐलान कौन करेगा। 2017 का जो इलेक्शन एक्ट था उसमें मतलब सदर पाकिस्तान को ये इख्तियार दिया गया कि द प्रेसिडेंट विल अनाउंस द डेट एंड द डेट्स फॉर द इलेक्शन जनरल इलेक्शंस। तो अब उसी बेस पे वो सदर पाकिस्तान ने KPK और पंजाब के लिए 9 अप्रैल की डेट दे दी थी। उससे एक मतलब बहुत बड़ा क्राइसिस डेवलप हुआ। उसी पे फिर बाद में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस मतलब एक सोमोटो के तहत उन्होंने एक बेंच बनाया। बेंच में फिर इख्तलाफात हुए, फिर 4 जजेस बेंच से अलग हो गए। 5 बेंच जजेस ने सोमवार और मंगल को इस केस के बारे में सुना। फिर ये कहा कि इस मंगल वाले दिन इसको फ़ैसला दे देंगे, लेकिन उस फ़ैसले को फिर महफूज कर दिया गया और ये महफूज फ़ैसला किसी भी वक्त मतलब ये ओपन हो जाएगा और दुनिया का हिस्सा बन जाएगा। तो अब इसमें जो बुनियादी क्वेश्चन तो ये था कि ऐलान कौन करेगा। तो अब इसी बाबत अब शुरू की जो नौन रुकनी बेंच था तो उस वक्त ये बात आई थी कि जी असम्बली की तहलील के ऊपर कि असम्बली तहलील अगर गलत हुई तो असम्बली भी बहाल हो जाएगी। तो वो वाला तो ऑप्शन अब हो गया ख़त्म। अब बात ये है कि अब क्या होगा। लेकिन जी बात ये है कि फ़ैसला तो अदालत ने करना है। मैं कुछ इस पर अपना मतलब तजिया ही पेश कर सकता हूँ। इलेक्शन दोबारा शेड्यूल तो आएगा क्योंकि आइन के आर्टिकल तो बड़े वाज़े हैं, उसको तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान किसी सूरत नहीं छेड़ सकती। तो वैसे भी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, उस पर कोई अब हम था कि अनाउंस कौन करेगा। तो इस प्रोसीडिंग के दौरान सदर पाकिस्तान के रोल के ऊपर बड़ी अच्छी ऑब्जर्वेशंस आई। तासुर ये है कि जी आइन का आर्टिकल 48 है गालबन, जो ये कहता है कि सदर जो है ना वो जो भी काम करेगा वो प्राइम मिनिस्टर की मुशावरत से करेगा। तो लेकिन इस प्रोसीडिंग के दौरान ऑनरेबल जजेस जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह ने बड़े अच्छे सवाल उठाए कि अगर जब असम्बली ख़त्म हो जाएगी, जब अपनी नेचुरल मुद्दत ख़त्म हो जाएगी, तब सदर किसकी एडवाइस पे काम करेंगे, जब तो प्राइम मिनिस्टर ही नहीं होगा क्योंकि केयर टेकर का तो कोई तस्वुर नहीं है इसमें। अच्छा, अब अगर सदर पाकिस्तान जब हैं वो उससे कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर को कि आप इत्तेमाद का वोट लें, तो वो उस वक्त किसकी एडवाइस पे काम करते हैं। तो इसका मतलब कि सदर के कुछ सवाबदीदी इख्तियारात हैं। अब जो मुझे लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है इस सदर के इन सवाबदीदी इख्तियारात को देखते हुए बहरहाल इस मामले को या तो ये कर सकती है कि ये फैसला गवर्नर्स के पास भेजे कि गवर्नर इसके ऊपर डेट दें।
کوئی سخت ایکشن ہوگا؟ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی سخت ایکشن ہوگا، کہ یہ کیونکہ معاملے کو آگے لے جانے کے لیے وہ گورنرز کے پاس بھیج دیں گے کہ گورنر اس کے اوپر اپنی اناؤنسمنٹ ڈیٹ طے کریں اور الیکشن کمیشن سے کنسلٹ کریں اور الیکشن کمیشن اس کے اوپر اپنا شیڈیول دے۔ یہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہی ہوگا۔ الیکشن بہرحال 90 ڈیز والی جو بائنڈنگ ہے وہ تو ہوگی، اسے مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کوئی تبدیلی ہو۔ چلیں دیکھیں گے بھی فیصلہ تھوڑی دیر میں آتا ہے کیا ہوتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب فیصلہ آ گیا جناب، سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنا ججمنٹ سنا دیا۔ 3-2 کا یہ اکثریتی فیصلہ ہے۔ 3 ججز نے فیصلے سے مطلب اتفاق کیا ہے، 2 ججز نے اختلاف کیا ہے۔ فیصلہ یہ آیا کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہوں گے، کیونکہ آئین 60 دن میں اور 90 دن میں الیکشن کرانے کی ضمانت دیتا ہے۔ اب یہ ہے کہ کیسا ہوگا یہ، کیونکہ اصل تو بھام تو اسی پہ تھا نا۔ تو اب یہ ہے کہ جی پنجاب میں کیونکہ اسمبلی تحلیل ہوئی تھی، اس میں گورنر کی ایڈوائس شامل نہیں، یعنی گورنر نے اس کو سائن نہیں کیا تھا، وہ آٹومیٹکلی ہوئی تھی، تو وہاں صدر پاکستان مطلب ڈیٹ دیں گے۔ کے پی کے اسمبلی میں گورنر نے کیونکہ اسمبلی کی تحلیل کی ایڈوائس پہ سائن کیے تھے، اس کے حکم سے تحلیل ہوئی تھی، تو وہ ڈیٹ دیں گے۔ اب پنجاب میں گورنر نے مطلب اس کو ڈیٹ نہ دے کے اس نے اپنی آئینی ذمہ داری پوری نہیں کی۔ صدر مملکت نے کے پی کے میں جو ہے وہ مطلب اس ڈیٹ کو مطلب دینے میں جو ہے وہ تجاوز کیا ہے۔ اچھا جی، اب صوبوں کو چیف الیکشن کمیشن کو پابند کیا گیا ہے کہ وہ کنسلٹیشن کرے صدر سے، گورنر سے، اور الیکشن کا انعقاد ممکن بنائے۔ فیڈریشن کو، آئینی اداروں کو، انتظامی اداروں کو پابند کیا ہے کہ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی اس سلسلے میں مدد کریں۔ تو اب بادی النظر میں فیصلہ آ گیا، لیکن بات یہ ہے کہ اس فیصلے کے بعد معاملات سٹل بتا دیکھیں اب یہ اچھا 2 ججز نے جو اختلاف کیا، انہوں نے اختلاف کیا ٹیکنیکل معاملات پہ، یعنی یہ تھا سو موٹو نوٹس، تو انہوں نے کہا کہ یہ سو موٹو نہیں بنتا۔ تو الیکشن کمیشن کو ویسے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کو کوئی ہدایت دینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آئین پاکستان بذات خود الیکشن کمیشن کو یہ پاورز دیتا ہے کہ جب کبھی الیکشن کا سین ہوگا تو ایگزیکٹو جو ہے وہ معاونت کریں گے الیکشن کمیشن کی، اور الیکشن کمیشن کو ایگزیکٹو پاورز بھی حاصل ہوں گی۔ اب بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو ظاہر ہے الیکشن کرانے کے لیے وسائل چاہیے، سے پولیس اور رینجرز، اور اگر کہیں افواج پاکستان کی ضرورت ہے تو ان کی ضرورت بھی ہے۔ تو یہ ذمہ داریاں مطلب وزارت خزانہ، وزارت داخلہ اور وزارت دفاع کے انڈر آتی ہیں۔ تو اب اگر وہ اس پہ تعاون نہیں کرتے تو یہ ایک مطلب سپریم کورٹ کے آرڈر کی ڈس اوبیڈینس ہوگی۔ تو اب اگر اس حوالے سے یہ دیکھیں تو معاملات بظاہر کو یعنی کسی ایک ڈیڈ لاک کی طرف جاتے نظر آتے ہیں۔ تو اب بات یہ ہے کہ یہ آئین پاکستان کی سربلندی تو ہو گئی، کیونکہ آئین کی ریکوائرمنٹ ہے، آئین کہتا ہے، اور آئین کو کس نے بنایا تھا؟ پارلیمنٹیرین نے بنایا تھا۔ اب یہی پارلیمنٹیرینز ہیں جو اس آئین کے عمل درآمد میں رکاوٹ ہیں۔ اگر یہ پارلیمنٹیرینز، یہ سیاستدان خود سے بیٹھ کے ان ساری چیزوں کو سیٹل کر لیتے، اور اب بھی موقع ہے کہ سیٹل کر لیں، نہیں تو یہ ڈیڈ لاک بڑھے گا، اور اس ملک میں ویسے ایک جو اکنامک سٹیبلٹی ہے وہ ویسے سٹیک پہ ہے، ملک اس وقت دیوالیہ ہونے کی لیول پر پہنچا ہوا ہے۔ تو اس منظرنامے میں یہ مطلب ساری چیزیں اس ملک کے فائدہ مند نہیں ہیں۔ اب بھی اگر پی ٹی آئی اور حکومت برسر پیکار رہتی ہیں، اور ابھی بھی انتظامی ادارے، الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس فیصلے پہ عمل درآمد میں ناکام رہتے ہیں، تو اور ابھی بھی گورنرز جو ہے وہ اپنا آئینی فرض ادا نہیں کرتے، تو اس ملک کے لیے مطلب یہ اچھی باتیں نہیں ہیں۔ اب اس ساتھ اس
فیصلے کی عمل درآمد کے ساتھ ہی ایک اور اس سے بڑا سیاسی جڑا سوال یہ ہے کہ اگر پنجاب اور کے پی کے میں اگر کیا مطلب الیکشن ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو کہ آئین کی روح سے ہونے ہیں، تو جب وفاق اور دو صوبوں یعنی بلوچستان اور سندھ میں الیکشن ہونے کی باری آئے گی تو اس وقت یہی سیاستدان پھر آپس میں نیبر ازما ہوں گے، کیونکہ ان دو الیکشنز کے نتیجے میں لا مالا کسی پارٹی کی حکومت تو بنے گی۔ جب اس پارٹی کی حکومت بنی تو اس سے اگلی پارٹی نے تو فیڈرل الیکشن میں، قومی اسمبلی کے الیکشن میں، اور میں خاص طور پہ کیونکہ پنجاب میں بھی الیکشن ہوں گے، پھر وہ تو کے پی کے بھی میں ہوں گے، تو پھر وہاں یہ ان لوگوں کے لیے مسائل بنیں گے اور یہ ان میں سے شاید بائیکاٹ کی نوبتیں بھی آئیں۔ تو اس لیے بہتر ہے، ابھی بھی وقت ہے کہ تمام پارٹیاں بیٹھیں اور بیٹھ کے ایک متفقہ لائحہ عمل اختیار کر کے اس ملک کو ایک جنرل الیکشن کی طرف لے جائیں۔ یہ زیادہ بہتر ہے بنسبت یہ کہ قانونی اور آئینی طریقہ کار پہ عمل درآمد کرتے ہوئے بہت ساری ایسی پیچیدگیاں جنم لیں جو اس ملک کے مطلب استحکام کے لیے فائدہ مند ہونے کی بجائے نقصان دہ ثابت ہوں۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، السلام علیکم۔